हालेलुया। आप सब खुश हैं? और आज कौन सा दिन है? ईद पेंतीकोस्त, खुदा का मुबारक दिन, खुदा के जलाल का दिन, खुदा की मोहब्बत का दिन और खुदा की कुदरत का दिन। ईद पेंतीकोस्त का वाक़या दुनिया की तारीख का एक अजीब और कुदरत से भरा हुआ ये वाक़या है, और ये ईमानदारों के लिए बड़ी फजीलत का हामिल है। एक खुदा ने जो शागिर्दों से वादा किया और उस वादे को देर नहीं की बल्कि उसको पूरा किया। हालांकि समझने की बात है, चाहने की बात है कि खुदावंद यीशु मसीह ने, इसने खुदावंद यीशु मसीह ने रूहुल कुद्स जो है वो शागिर्दों को पहले भी दे चुका है। बास अगर हम ये समझें कि रसूलों को रूहुल कुद्स ईद पेंतीकोस्त के दिन मिला, ये हमारे नजरिया ईमान के मुताबिक नहीं। आइए मेरे साथ हकीकत की तरफ चलते हैं। यूहन्ना रसूल की इंजील और उसकी जब हम 20वें बाब को पढ़ते हैं और उसकी 20वीं आयत में लिखा है, यूहन्ना रसूल की इंजील और उसका 20वां बाब, वहाँ पर ये हमें सदाकत और हकीकत जो है हमारे सामने अयां होगी। लिखा है, और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को क्या किया? उन्हें दिखाया। किनको दिखाया? शागिर्दों। आगे लिखा, पर शागिर्द खुदावंद को देखकर क्या हुए? खुदावंद यीशु मसीह का ये जलाली ज़हूर है जो शागिर्दों पर हुआ, तो खुदा ने अपने हाथों को और अपनी पसली को क्या किया? उन्हें दिखाया, ताकि वो समझ सके, जान सके कि ये हकीकत में यीशु ही है जिसके साथ हमने खिदमत की और जिसको हमने मौज़ा करते हुए देखा, जिसको कलाम करते हुए सुना। और फिर आगे जो बात अहम है कि वो खुदावंद को देखकर क्या हुए? खुश हुए। तो आज क्या है? खुशी का दिन है, और ये खुशी काबिले दीद और काबिले फख्र और काबिले ईमान, क्योंकि ये खुशी उस खुदाए सलूस की तरफ से है जिसने मेरे और आपके लिए दुख सहे, शागिर्द कमजोरी लाचारी में बाला खाना में मौजूद हैं, मगर उससे पहले जो खुदा ने उन्हें बरकत दी उसको समझना भी हमारे लिए बाइस बरकत और बाइस क्या है? रहम है। ये फसल की बातें हैं जो कलामे अक़दस में मरकूज़ है। ये हमारे ईमान का हिस्सा भी है और हमारे ईमान की गवाही को और सरबुलंद भी करता है और गवाही को चांद भी लगाता है। इसलिए कलाम को समझना बहुत जरूरी है। यीशु ने फिर उनसे कहा, क्या हो तुम्हारी सलामती। शागिर्दों पर खुदा ने कहा, तुम्हारी क्या हो? सलामती। तो खुदा की सलामती सब पर है। बशर्त ये है कि हम कलामे मुजस्सम को खुदा का कलमा माने। और ये सलामती शागिर्दों के लिए नहीं है बल्कि सबके लिए है। अगले लिखा, जिस तरह बाप ने मुझे भेजा। किसने भेजा? बाप ने। यीशु ने क्या कहा? अपनी बात नहीं बल्कि अपने बाप की बात को उसने उनके सामने रखा कि जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है इसी तरह मैं तुम्हें क्या करता हूँ? भेजता। क्योंकि बाप ने मुझे कहां से भेजा? आसमान से भेजा।
میں زمینی نہیں ہوں، آسمانی ہوں، میں محدود نہیں بلکہ لامحدود ہوں۔ جب کلمہ باپ کی بات کرتا ہے تو باپ کی لامحدودیت کو ظاہر کرتا ہے، اس کے ازلی ہونے کو وہ ظاہر کرتا ہے۔ اس لیے اس نے کہا جس طرح باپ نے مجھے بھیجا میں تمہیں کیا کرتا ہوں؟ بھیجتا ہوں، اسی طرح میں تمہیں بھیجتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر ان پر کیا کیا؟ اور ان سے کہا، کیا کہا؟ روح القدس کن کو کہا؟ شاگردوں کو کہا روح القدس کیا کرو؟ لو۔ اور آگے کیا لکھا؟ اس کی افادیت بیان کر، اس کی کیا کر دی گئی؟ افادیت بیان کر دی۔ کس کی؟ روح القدس کی یہ افادیت بیان کر دی گئی۔ جن کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے، یعنی کہ جن کو تم ترس کھاؤ اور جن کو تم برکت چاہو ان کے گناہ کیا ہو جائیں گے؟ بخشے جائیں گے۔ جو یسوع پر ایمان لائے، بغیر یسوع پر ایمان لائے نہیں بلکہ یسوع پر ایمان لانے سے ان کیا ہوں گے؟ گناہ بخشے گئے۔ آگے کی بات، جن کے گناہ تم قائم رکھو ان کے قائم رکھے گئے ہیں۔ اس لیے اس حوالے میں ہمارے لیے یہ ایک ثمر ایمان کی فضیلت سامنے آتی ہے کہ یسوع نے شاگردوں کو روح القدس دیا ہے اور روح القدس کے اختیار کو بھی بتا دیا تھا۔ پھر یسوع مسیح نے انہیں یہ بھی کہا تھا کہ تم کیا کرنا، یروشلم سے جب ہم رسول کے اعمال اور اس کا پہلا باب اور اس کی تیسری آیت سے پڑھتے تو اس نے دکھ سہنے کے بعد بہت سے ثبوتوں سے اپنے آپ کو ان پر کیا کیا؟ زندہ بھی ظاہر بھی کیا۔ چنانچہ وہ 40 دن تک انہیں کیا کرتا رہا؟ نظر آتا رہا۔ اور نظر آتا کیا رہا؟ نظر آنے سے وہ کیا کرتا رہا؟ کلام کرتا رہا۔ اور کیا لکھا؟ اور خدا کی بادشاہی کی وہ کیا کرتا رہا؟ باتیں کرتا رہا۔ آسمان کی باتیں ان سے کرتا رہا۔ اور آگے کیا لکھا ہے؟ اور ان سے مل کر ان کو کیا دیا؟ یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ایک تو یسوع ان کو اپنا جلالی ظہور ظاہر کرتا ہے، پھر ان کو سکھاتا ہے آسمان کی باتیں۔ زمین پر محدود حالت میں تو انہیں وہ کلام کی باتیں سیکھی تھیں جو زمین پر بسنے والوں کے لیے باعث برکت اور باعث نجات۔ اور یسوع انہیں یہ باتیں بھی سکھانا چاہتا ہے کہ آسمانی بادشاہی کیسے ہوگی، کس طرح کی ہوگی اور کیوں کر ہوگی، یہ تمہارے لیے بھی بہت ضروری ہے جاننا۔ اس لیے یہ پینتیکوس کا دن جو ہے دین مسیحیت کے لیے آسمانی بادشاہی کی باتوں کو سیکھنے کا ایک ریولیشن ہے، مکاشفہ۔ اور یہ نزول روح کی قدرت کا عیاں ہوتا ہے تاکہ میرا دل عطائیت میں آ جائے، فہم و ایمان میں آ جائے۔ اس لیے یسوع مسیح نے ان کا عمل کا حکم دیا کہ یروشلم میں کیا رہو؟ باہر نہ جاؤ۔ باہر جانے کا مطلب ہے ٹھہرے رہو، باہر نہیں جانا، کہیں نہیں جانا، بلکہ باپ اس وعدے کا پورا ہونے کا تم نے کیا رہنا ہے؟ منتظر رہنا۔ خدا کے یعنی میرے باپ کے، آسمانی باپ کے جس نے مجھے بھیجا ہے، اس کے وعدے کا تم نے کیا رہنا ہے؟ منتظر رہنا ہے، جس کا ذکر تم مجھ سے سن چکے ہو۔ میرے لب مبارک سے وہ باتیں تم سن چکے ہو، کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا، مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس کے کیا پاؤ گے؟ بپتسمہ پاؤ گے۔ تو یہ بات یوحنا نے بھی بپتسمہ دینے والے نے کہا تھا کہ میرے بعد جو آنے والا ہے وہ کیا ہوگا؟ زور آلود۔ وہ مجھ سے مقدم ہے، وہ مجھ سے پہلے ہے، میں اس کی راہ تیار کراں، میں اس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لائق۔ پھر یسوع مسیح نے شاگردوں کو ایک اور کلام، ایک اور الہام دیا تھا آسمان کو اٹھائے جانے سے چند لمحات پہلے۔ اس بات کو بھی پڑھ لیجیے، رسولوں کے اعمال اور اس کا
पहला बाब और उसकी 8वीं आयत लिखा क्या है, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाज़िल हो, क्या होगा? नाज़िल होगा। तो नाज़िल होने के बाद अगला लफ्ज़ बड़ा बरकतनमा है। तो क्या होगा? तुम क्या पाओगे? कुव्वत पाओगे। यानी कि वो रूह कुद्दस जो मैंने तुम पर फूंका है, उसकी कुव्वत भी तुम्हें चाहिए। उस कुव्वत से तुम्हारी जिंदगी नहीं होगी, तुम्हारी सोच नहीं होगी, तुम्हारे ख्यालात नए हो जाएंगे, तुम्हारा ज़हन बदल जाएगा और तुम यरूशलेम और तुम यूदिया और समरिया बल्कि जमीन के इंतहा तक क्या होगे मेरे। इसलिए ईद पेंटिकोस्ट का जो दिन है, ये कलीसिया के लिए बहुत बड़ी बरकत है, क्योंकि यीशु मसीह ने जो जो वादे किए उन वादों को पूरा किया, और यीशु मसीह के बारे में जो जो पेशेंगोइयां थी उनको भी खुदावंद यीशु अल मसीह ने पूरा किया। इसलिए मेरे अजीज बहनों भाइयों, बहुत सारे लोग, बहुत सारी कलीसिया, बहुत सारे ईमानदार जिंदगी पाना चाहते हैं। क्या पाना चाहते हैं? जिंदगी पाना चाहते हैं, और वो जिंदगी रूह की हो, वो जिंदगी रूह की पाना चाहते हैं। अगर हम जिंदगी रूह की पाना चाहते हैं तो जिंदगी के मालिक को समझना जरूरी है, ताकि जिंदगी का मालिक जो हमें जिंदगी की कुव्वत देना चाहता है, ईमान की कुव्वत देना चाहता है, फजल की कुव्वत देना चाहता है, वो मेरी समझ को, मेरी अक्ल को, मेरी फहम को अक्लो दना बनाए, ताकि ईमान के फजल में रहकर इस सदाकत और हकीकत को मैं अयां कर सकूं। इसलिए जिंदगी का मालिक जो है वो जिंदगियों पर रहम करता है और तरस खाता है, और मेरे और आपके डर और खौफ को दूर कर देता है। इसलिए यीशु मसीह जानते हैं, इनको मैंने रूह कुद्दस दिया, मैंने इन पर फूंका, इनको कहा जिनके तुम गुनाह माफ करोगे माफ हो जाओगे, जिनके काम रखोगे काम हो जाएंगे। उसके बावजूद यीशु उन्हें देखता है कि वो कमजोरी और लाचारी के आलम में अभी भी मुब्तला है, और यीशु ने उन्हें एक नई उम्मीद दे दी। आगे वो बताना चाहता है कि रूह कुद्दस तुम्हारे लिए एक नई उम्मीद, एक नई तमन्ना, एक नई कुव्वत, एक नया लिबास, एक नई कलीम का हिस्सा होगा। हम अपने ईमान में भी रहकर, अपने ईमान की जिंदगी में रहकर, रूह कुद्दस में भी होकर, हमारे अंदर वो ताकत, वो कुव्वत, वो बेदारी नजर नहीं आती, जिसके वसीले से हम रूह कुद्दस की जो बरकत को है उसका तजर्बा करें। देखिए, जानिए आज रूह कुद्दस के सारे गीत गाए गए, और कितनी हमारे अंदर कुव्वत थी। जिस तरह शगीर डेरे कौम में बाला खाना में थे, ऐसे ही आज मैं और आप अपनी अपनी जिंदगी के दिलों के बाला खाना में ठिठुरे ठिठुरे कमजोर और डरे नजर आते हैं। हमारे अंदर वो ताकत, वो लियाकत नहीं है कि हम अपने खुदा के रूह को लेने के बाद अपने जोरे ईमान में फैलियाब। वाई? क्यों? मैंने लास्ट संडे भी ये कड़वी बात कही थी, चर्च आना मसीहत नहीं है, मसीहत है कलाम मुक़द्दस का, इब्ने मरियम का रूह कुद्स में जानना कि वो खुदा का कलमा है, वो खुदा का परतव है। इसलिए मेरे अजीज बहनों भाइयों, पेंटिकोस्ट का लफ्ज जो है पुराने अहदनामे में नहीं है, ये नए अहदनामे में हमें नजर आता है, मिलता है। ये यूनानी जुबान से निकला। हम देखते हैं जब हम अबाद की किताब उसका 23 बाब, खरूज की किताब उसका 23 बाब हमें ईदों के
متعلق اس کی جانکاری ملتی ہے۔ استشراء 16 باب، اگر ہم پرانے عہد نامہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم پر یہ کلام کا فضل ہوتا ہے کہ عیدیں خدا کے جلال کو ظاہر کرتی ہیں۔ عید پینتیکوس فسح کی عید کے 50 دنوں کی بعد آتی ہے۔ اس لیے جب ہم استشراء 16 باب اسے 10ویں آیت کو پڑھتے ہیں، اسے ہم ہفتوں کی عید بھی کہا گیا ہے۔ جب ہم خروج کی کتاب اس کا 23 باب 16 میں دیکھتے ہیں، اسے فصح کاٹنے کی عید بھی کہا گیا، اسے پھلوں کی عید بھی کہا گیا۔ اس لیے میرے عزیز بہنوں بھائیوں، جب ہم 22 باب اس کی 26 آیت میں دیکھتے ہیں کہ یہ نذر کی قربانی کی عیدیں بھی منائی جاتی ہیں۔ اس لیے یہودی جو ہیں عید فصح کے بعد یہ فصل کی کٹائی کے 50ویں دن اس عید کو وہ مناتے ہیں اور اپنے پھلوں کا حصہ خدا کے حضور نذر یعنی شکرانے کے طور پر لے کر آتے ہیں۔ خدا کے حضور اپنی اچھی چیزیں پیش کرتے ہیں، اس لیے ان کے لیے یہ ضروری تھا، یہ معصمر تھا، وہ اپنی خوشی کے لیے یروشلم میں حاضر ہوتے تھے۔ ان عیدوں کے ساتھ وہ خدا کی شکر گزاری دل بھر کر کرتے تھے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس سال کے آغاز میں ہی نئے سال کی خوشی مناتے ہیں، یسوع مسیح کا نام رکھا جاتا ہے، پھر ہم رات کے بدھ میں شریک ہوتے ہیں، روزوں میں شریک ہوتے ہیں، پھر پاک جمعرات میں شریک ہوتے ہیں، پھر گڈ فرائیڈے میں شریک ہوتے ہیں، پھر عید قیامت المسیح ہم مناتے ہیں، اور اس کے 10 دن کے بعد خداوند یسوع مسیح کی عید پینتیکوس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، پینتیکوس کلیسیا اس پر بہت جو ہے ان کے ایمان کا مرکز بنا ہوا ہے۔ اس کو وہ لوگ جو ہے اس قوت کو تجربہ کرتے ہیں اور اس میں رہ کر وہ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، اپنی دعاؤں کے وسیلے سے، اپنی پرستش کے وسیلے سے، اپنے کلام کے وسیلے سے، اس لیے کہ ہر شخص خدا کا پینتیکوس ہے، کیونکہ یہ نزول روح کی جو بشارت ہے، یہ نزول روح کا جو جلال ہے، یہ شاگردوں کے لیے اور آج کے طالبوں کے لیے، آج کے خدا کے بندوں کے لیے خوشی، جلال اور اس قوت سے مملو ہونے کا۔ ہماری زندگی میں ایسے تجربے نہیں ہیں اور ہم ایسے تجربے کرتے بھی نہیں ہیں، کیونکہ ہم ان تجربوں سے گزرنا نہیں چاہتے، مگر خداوند یسوع مسیح یہ شاگردوں کی زندگی میں ایسا انقلاب برپا کرنا چاہتے ہیں کہ یسوع انہیں یروشلم میں رکھتے ہیں، یروشلم میں یہ برکت دیتے ہیں، یروشلم سے میں قوت دیتے ہیں، یروشلم سے ان کو دلیر کر کے اور اپنے اس نشانات کو لوگوں پر ظاہر کر کے اسی جگہ سے انہیں یہاں سے بشارت دے کر، کلام دے کر انہیں دنیا کے کونے تک پہنچانا۔ حال ہم دیکھتے ہیں جب خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے تو کتنے شاگرد یسوع مسیح کی صلیب کے نیچے ہیں؟ ایک شاگرد، باقی سارے شاگرد نہیں ہیں، مگر اس واقعہ کے بعد جو یسوع مسیح کا وفادار شاگرد یوحنا ہے، دلیر ہے، ڈرا نہیں ہے، یوحنا عرب، اس کا ڈر نہیں اس پر چھایا، باقی شاگرد صلیب کے نیچے نہیں ہے، مگر اس واقعہ کے بعد کیا ہے، یسوع مسیح کے 2 شاگردوں کا اکثر نام ہم سنتے ہیں، یوحنا اور پترس۔ مگر اس واقعہ کے بعد جب لوگ شاگردوں پر بلیم کرتے ہیں، انگلی اٹھاتے ہیں، اس برکت کو کنڈیم کر دیتے ہیں اور انہیں پر الزام لگاتے ہیں، جس طرح یسوع مسیح پر الزام لگایا کہ یہ اپنے آپ کو خدا کہتا ہے، یہ اپنے آپ کو ابراہیم سے بڑا خدا مانتا ہے، اسی طرح شاگردوں پر اس برکت کو انہوں نے کیا کیا؟ نفی کیا اور کیا کہا کہ یہ تازہ مے کے نشان ہے۔
میرے عزیز بہنوں بھائیوں، خدا کے ارادوں اور خدا کی مرضی کو سمجھنا ایمان ہے۔ کیا ہے سمجھنا؟ ایمان ہے۔ ایمان ایک مکاشفے کی دیدری نادیدری خبر ہے جو ہم پر وقت با وقت پہنچی، مگر یسوع مسیح نے جو وعدہ کیا شاگردوں کے ساتھ وہ پورا ہوا۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ جب عید پینتیکوست کا دن آیا، اس کا مطلب ہے کہ یہودی اس عید کو پہلے ہی مناتے تھے۔ دیکھو کہ روح القدس محبت کا قانون ہے، تو خدا نے محبت کے قانون کو شاگردوں پر عیاں کر دیا تاکہ وہ ایک نیا لباس، ایک نیا تجربہ کر لیں جس کا ان کو پہلے تجربہ نہیں تھا۔ ہم تو پیدا ہو گئے، کپڑے پہن کر آتے ہیں، خوشنما بن کر آتے ہیں، ایمان کا البادہ اوڑھ کر آتے ہیں۔ کیا ہم اس روح القدس کا تجربہ کرنے کی سخت رکھتے ہیں؟ یہ سخت حاصل کر رہے ہیں کہ ہم بھی اس قوت میں لبریزی، ایمانداری، سرفرازی اور کاملیت حاصل کر رہے ہیں؟ Never we not thinking about like that. ہم ویسا سوچ نہیں رہے۔ اس لیے میرے سی بہنوں بھائیو، تو خدا نے بھی شاگردوں کو پرکھا تھا۔ خدا جانتا تھا کہ یہ شاگرد جو اس کے ساتھ رہے ہیں ان کی دلیری ویسی نہیں ہے جیسے یسوع مسیح انہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے یسوع کو تو کلام کرتے، خدمت کرتے، معجزات کرتے، قدرت کو دیکھا تھا۔ اب خدا انہیں بھی اسی کلام سے جو ہے نوازنا چاہتے ہیں۔ کیا لکھا ہے؟ جب سب ایک جگہ جمع تھے، کہاں سے؟ آسمان سے آواز ہے۔ آواز کیسی؟ جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہو۔ آندھی، طوفان، جب آندھی آتی ہے، طوفان آتی ہے تو بہت ساری چیزیں اکھاڑ دیتی ہیں۔ ایک خوف برپا ہوتا ہے، ایک سکتہ جاری ہو جاتا ہے۔ ہر طرف سے جو انسان ایک دوسرے کی طرف غور سے دیکھتا ہے، یہ کیسی آندھی ہے، یہ کیسا طوفان ہے، یہ کیسا ڈر خوف ہے۔ مگر ہم یہ بات دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا۔ کون بیٹھے؟ شاگرد تھے اور دوسرے لوگ تھے، اور شاگردوں کے ساتھ خداوند یسوع مسیح کی ماں بھی موجود ہے۔ 120 لوگوں کی جماعت ہے جو صلیب کے بعد اس بالا خانہ میں مقصود رہتے اور خدا کی تعریف کرتے رہتے تھے۔ گائے بگائے خداوند یسوع مسیح ان پر اپنا جلالی ظہور جو ہے ان سے ظاہر کرتا، ان سے بات کرتا، ان سے کلام کرتا۔ مگر وہ گھر جہاں وہ بیٹھے تھے، وہ ایماندار 120 لوگوں کی جماعت تھی جو دور دراز سے اس علاقے میں آئے تھے، جو ایمانداروں کے قبیلہ کہہ لیں، ایمانداروں کی کلیسیا کہہ لیں، ایمانداروں کا گروہ کہہ لیں، جو خدا کے وعدوں کے منتظری کے لیے ایک امید، ایک منتظری کی حالت میں تھی۔ اگر ہم اس وعدے کو سن کر پڑھ کر اپنی زندگی میں روح القدس کا تجربہ نہیں کرتے تھے، اس میں خدا کی اس برکت کو ہم کیا کر دیتے ہیں؟ رد کر دیتے ہیں۔ Why؟ کیوں رد کر دیتے ہیں؟ یہ تو خدا باپ اور بیٹے کی محبت۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنے نظریات کو، اپنے بدن کو کمزوری اور لاچاری گناہ میں دسے بدن کو پاک کریں، خدا کے روح القدس کی قوت میں آ جائیں، ڈر و خوف دور ہو جائے، ہم خدا کی بندگی کریں، خدا میں چلیں، خدا کے وعدوں میں انتظار رہیں۔ خدا کا آج بھی وعدہ ویسے ہی ہے جیسا خدا نے شاگردوں سے وعدہ کیا ہے۔ وہ ہے never we wait۔ کیوں نہیں ہم خدا کا انتظار کریں؟ کیا ہم اپنی زندگی کو اس طرح دعائیہ انداز میں بنا رہے ہیں کہ نہیں جس طرح شاگردوں نے یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد، چوٹنے کے بعد اس کام کا تجربہ کیا اور ایک جگہ پر ٹھہر کر خدا کی حمد و ثنا کرتے تھے؟
और आगे लिखा है उन्हें आग की शोला, कैसी आग के शोला किसी बढ़ती जुबानें क्या दी, दिखाई। आंधी है, तूफान है, घराना है, परिवार है, ईमानदार है, दुआ में ठहरे हुए हैं, उनकी नूर की आंखें इस बरकत को देख रही हैं कि आसमान से एक आग नाज़िल हुई है। आपका काम है चीजों को भस्म कर देना, उनको जला देना, उनको राख और खाक बना देना, मगर ये जो आग उतरी है आसमान से, ये जिंदगियों को बदलने के लिए, ये उनको जलाने के लिए नहीं, ये उनको मिटाने के लिए नहीं, उनको खाक बनाने के लिए नहीं, बल्कि उन्हें नियाज करने के लिए ये आग उन पर उतरी है। गौर करें, आप अपने घर में हैं, तूफान है, आप दरवाजा बंद कर लेते, डर और खौफ की हालत में, आंधी है, तूफान है, हर तरफ सन्नाटा है, और आग आसमान से आए, वो आपको दिखाई दे तो डर जाएंगे, खौफ में आ जाएंगे, मगर शगीर डरे नहीं, शगीर कमकपी इन पर धारी नहीं हुई। तो लिखा है और उनमें से हाथ एक पर है, किन पर? 120 लोगों की जुमात, मां शिगिर्दों पर नहीं, मां शिगिर्द रूस नहीं पड़े, इस कुव्वत के लिबास में नहीं है, बल्कि लिखा है उन पर ठहरी, और लिखा वो सब रूह कुद्दस से बाहर। यहां पर ये नहीं लिखा कितने मर्द, कितनी औरतें, कितने बच्चे, मगर लफ्ज आया है तो वो सब क्या है, रूह कुद्दस से भर के। रूह कुद्दस सबके लिए, मास बड़ों के लिए नहीं, सबके लिए। सब इस बरकत से फैयाब हो सकते हैं अगर वो यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा, क्योंकि ये यीशु के सिपाही हैं। यीशु ने रुकने के लिए कहा, वादा किया था, मैं जाता हूं तुम्हारे लिए मददगार। तो आगे लिखा है और गैर ज़ुबानें क्या करने लगे, बोलने। ये निशान है उस कुव्वत का, उस बरकत का, कि वो गैर ज़ुबानें बोलने लगी। आप खुदा की इस बरकत में हैं, खुदा की इस कुव्वत में हैं, तो खुदा आपके साथ कलाम कर, खुदा चाहता इस कलाम को अब यरूशलेम में न रखा जाए, इस कलाम को आगे बांटा जाए, यरूशलेम से लेके यूदिया सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक खुदा इस कलाम को पहुंचाना चाहता है और शागिर्दों को इस्तेमाल करना चाहता है। इसलिए खुदा के इरादों को समझने की लियाकत हासिल करें। मेरे कहने से आप कुव्वत नहीं पा सकते, आपका अपना करदारो अमाल है, क्या खुदा के इल्हाम और कलाम और खुदा की दी हुई बरकतों को किस तरह लेना चाहते हैं। अगर आप खुद अपना हाथ नहीं बढ़ाएंगे तो कोई आपको देगा, अगर अपनी झोली नहीं फैलाओगे तो कोई उसमें डालेगा नहीं। इसका मतलब है हमारी जिंदगी को जरूरत, हमारे बदन को किसी ताकत की जरूरत है, जो ताकत आसमान और जमीन के यकसा मुकाशवे को जलाल, फजल और फजीलत में बना। मेरे इज्जत बहनों भाई, मैं बड़ा सोच विचार कर रहा था, खुदावंद ये क्या है। एक तरफ तो रूह कुद्दस देता है, शागिर्दों को कहता है जिनके गुनाह माफ करके माफ किए जाए, जिनके कायम रखोगे तो कायम किए जाएंगे। फिर ये वाकया किस तरह रूनमा होता है, इसके अंदर क्या है, खुदा का रूह बताता है, इसके अंदर खुदा की पावर है, खुदा का इख्तियार और वो ताकत है जो कलाम में। खुदा इस कलाम को आगे एक कुदरत किस्मत के तौर पर बढ़ाना चाहते हैं, कौमों तक गैर कौमों तक पहुंचाना चाहते हैं। क्यों पहुंचाना चाहते हैं? कि शरीर इस कुव्वत से
सरशाद, उनके दिल बदल जाए, उनके दिमाग बदल जाए। हम सब तो पैदा होते हैं, हम कहते हैं मैं मसीही हूँ, हाँ कहना तो कोई बुरी बात नहीं है। मेरा माँ मसीह, मेरा बाप मसीह, मेरी माँ दुआ करते थी, मेरा बाप दुआ करता था, हाँ बिल्कुल करता था। मेरा माँ चर्च जाती थी, मेरा बाप चर्च जाता था, भी वो तो जाते थे, मैं क्या करता हूँ? What we, हम क्या करते हैं? क्या हम वो करते हैं जो मेरे माँ बाप ने किया? इसलिए पेंटिकोस्ट का ये वाक्य, ये बरकत मेरे और आपके लिए, इस बरकत जो कुव्वत है, जो इसके अंदर पावर है, उसको हम हासिल नहीं करते, उसका तजर्बा नहीं करते। मगर ये पेंटिकोस्ट पर मां रखने वाली तमाम कलीसिया एक सुई होकर इस बरकत को जानती है, समझती है कि खुदावंद का कलाम दुनिया तक पहुंचे। कलाम के अंदर ही ताकत, कुव्वत और लियाकत है, खुदा की फजीलत है, खुदा का करिश्मा है। इसलिए इसको हम खुदा ने शागिर्दों का पहुंचाया, शागिर्दों का दिमाग, दिल तब्दील, क्योंकि जुबान जो दिखाई दी उनको खुदा ने जहर कर दी, और वो दुआ कर रहे हैं। वो दुआ करने वाले को ये मालूम नहीं होता। दिस इज माय पर्सनल एक्सपीरियंस। जब मैं सेमिनरी में था तो आई ऑलवेज एवरी मंथ गो टू द प्रेयर माउंटेन, हर महीने में प्रेयर माउंटेन पर जाता और खुदावंद की बरकत का तजर्बा करने के लिए कलाम पढ़ता, दुआ करता, प्रोसेस में शरीक होता। खुदा ने वो आफ्टर 1 ईयर के बाद, लोग तो आज दुआ करे, दूसरे दिन वो गैर जुबान बोलना शुरू कर देते हैं। नो सीधा, नो राइट वे। शागिर्द नहीं बोलने लगे, मुंतज़िर रहे, रियासत की उम्मीद में रहे, ईमान में कामिल बन गए, खुदा के वादे के मुंतज़िर रहे। इसलिए खुदा ने बरकत दी। वो दुआ कर रहे हैं, मगर वो दुआ कर रहे हैं और समझने वाले, देखने वाले, उस हजूम को पता लगा हर एक को क्या सुनाई दे रहा है, जैसे उनके वतन की और उनके इलाके की क्या बोली। इसलिए मैंने क्या कहा, अपने 1 ईयर के बाद अर्ली मॉर्निंग 4 बजे प्रेयर माउंटेन पे जो इबादत होती थी उसमें हम जाते थे, मैं और पास्टर छोए। तो उस वक्त खुदा के रूह ने मुझे इस बरकत से नवाजा। मैं दुआ कर रहा था अपनी जुबान में, लॉन्ग प्रे करते करते सारा चर्च खत्म हो गया और तकरीबन ऑलमोस्ट आई टेक 2 आवर्स। जब मैं काफी देर बाद मैंने पास्टर जी को कहा, आपने मुझे बताया कि चर्च खत्म हो, उसने कहा खुदा करूं आप पर जुम्मश कर रहा था, खुदा की कुव्वत आप पर ठहरी हुई थी, आप दुआ कर रहे थे गैर जुबान। मैंने कहा नो, मैं तो अपनी जुबान में दुआ कर रहा नहीं, आप गैर जुबान में खुदा की तारीफ कर। इसलिए ये मुमकिन खुदा के शदीद तो दुआ करे, मगर सुनने वालों को अपनी अपनी जुबान सुनाई देती। 14 कबीलों के लोग वहां पर मौजूद, एक भी 2 नहीं 3 नहीं 4 नहीं बल्कि 14 कबीलों के लोग दूर दराज से वहां पर मौजूद हैं जो उस प्रे के हिस्से थे। वो समझ रहे हैं कि ये मेरे इलाके की दुआ और जुबान मैं सुन रहा हूँ, हर एक को खुदा इंटरप्रेट करके वो बरकत दे रहा है। मेरे बहनों भाइयों, एक तरफ बरकत का हिस्सा है और एक तरफ ये हैरान कुन काम खुदा ने उनकी जुबान और उनके ज़हन और उनके बदन को बदला। जो डरे हुए शागिर्द थे, डरपोक शागिर्द थे, जो यीशु का इनकार कर गए, उनमें कौन खड़ा हुआ? कौन खड़ा हुआ? पतरस खड़ा हुआ और अपनी आवाज बुलंद करके लोगों से कहा, हालांकि यूहन्ना डरा नहीं था, वो सलीब पर था, मगर यहाँ पर जो कलाम का इख्तियार लेता है, कलाम की बरकत इसको मिलती है, जो कलाम के लिए बोलता है, जो कलाम के बरकत बांटता है, उसका नाम है पतरस। जब हम 14वें लिखे, पतरस 11 के साथ खड़ा हुआ और अपनी आवाज बुलंद करके लोगों से कहा, ऐ यहूदियों,
کیا کہا یہودیوں؟ اے یروشلم کے سب رہنے والوں، یہ جان لو اور کان لگا کر میری باتیں سنو کہ جیسا تم سمجھتے ہو یہ نشے میں نہیں۔ تو آج بھی دیکھ لیے لوگ حیران کن طور پر ایمانداروں کو پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں پرکھنے جس طرح کی دعا کرتا کریں۔ ہمارا چرچ یہ اس بات کے لیے کھلا ذہن رکھتا ہے، آپ غیر زبان بول سکتے بولیں، آپ کے لیے فریڈم ہے، وہ آپ کی پرسنل ترقی ہے، وہ آپ کے لیے پرسنل برکت ہے۔ جس زبان میں بھی آپ خدا کا خدمت کرنا چاہتے وہ کریں، مگر عقل کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، سمجھ اور بوجھ کے ساتھ۔ پرتس جو ہے پہلی دفعہ خدا کا کلام کر رہا ہے آفٹر دس بلیسنگ، روح القدس کی اس برکت کے بعد پترس دلیر ہوگا جس نے 3 بار یسوع کا انکار کیا، اب وہ پہلا دعا بنا۔ تالی تو ویسے تو ہونی چاہیے۔ یسوع کا کلام کا کیا بن گیا؟ دعا بن گیا۔ وہ کہا جیسے تم سمجھتے ہو یہ نشے میں نہیں، کیونکہ ابھی تو پہلے ہی دن چڑھا ہے، بلکہ وہ بات ہے جو یوئیل نبی کے معرفت پترس نے بتا دیا۔ یہ وہ پیشن گوئی ہے جو یوئیل نبی کی نسبت کہی گئی تھی۔ خدا فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں کیا ہوگا؟ ایسا ہوگا، یہ لکھا کہ میں اپنا روح کس میں؟ ہر بشر پر ڈالوں گا، اور تمہارے بیٹے اور تمہاری بیٹیاں کیا کریں گی؟ اس بات کو غور سے سمجھو۔ کلام میں لکھا یوحنا نبی نے کیا کہا؟ پترس نے بتا دیا کہ خدا فرماتا۔ اس نے یہ نہیں کہا میں فرماتا ہوں، اس نے کہا خدا فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا کہ میں اپنا روح میں ہر بشر پر، بشر میں کیا بچے نہیں آتے؟ کچھ کلیسیوں کا ایمان ہے کہ بچے روح میں نہیں ہوتے، وہ شعور نہیں رکھتے، وہ اپنے ایمان کا اقرار نہیں کر سکتے۔ جو زندگی دنیا میں آتی ہے وہ روح میں آتی ہے، روح میں زندگی ہے، جسم کے اندر زندگی نہیں ہے، زندگی روح میں ہے، اور روح جو ہے سب کے لیے ہے، برکت سب کے لیے ہے جو دنیا میں ہے اور دنیا میں آیا ہے۔ نبوت کا وقت، پیشن گوئیوں کا وقت، کلام کرنے کا وقت۔ آگے لکھا تمہارے جوان رویا، تمہارے بوڑھے کیا دیکھیں گے؟ واہ، رویا کا وقت شروع ہو گیا، کلام و بشارت کا وقت شروع ہو گیا، آسمان کھل گیا، زمین کھل گئی، زمین پر بھی خدا کا جلال، آسمان پر بھی خدا کا جلال، اور کلام جو ہے میری قدموں کے لیے چراغ، میری راہ کے لیے کیا بن گیا؟ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ، میری راہ کے لیے روشنی؟ اس سے بڑی کیا نبوت ہو کہ اس کا کلام میرا چراغ ہے، میری اندھی آنکھوں کو وہ روشن کرتا ہے، میرے بجھے دلوں کو وہ تسلی دیتا ہے، وہ میری زندگی کی قوت۔ اس لیے اگلی بات جو خدا کے بندہ نے کہی وہ آخری بات سنیے، جب اس کے ہم پڑھتے ہیں 36ویں آیت میں لکھا پس اسرائیل کا سارا گھرانہ یقین جان لے۔ ایک گھرانہ نہیں بلکہ سارا گھرانہ، ہر نسل، ہر طبقے کے لوگ جو ہے یہ جان لے۔ کیا جان لے؟ سمجھ لے۔ کیا کہا خدا نے؟ یعنی کہ باپ، آسمانی باپ نے اسی یسوع کو بتا دیا انہیں، ان یہودیوں کو جو تمسکر اڑا رہے ہیں، جو بلیم کر رہے ہیں، جو الزام لگا رہے ہیں کہ یہ تو نشے میں ہیں، یہ تو دیوانے ہو گئے ہیں۔ ارے بھائی کیسی باتیں کرتے ہو؟ خدا کے لوگ خدا کی قدرت کا نیا لباس پہن چکے، ان کے ذہن نئے ہو گئے، ان کی آنکھیں نئی ہو گئی ہیں، ان کے دماغ میں، بدن میں، روح میں، ہر جگہ پر کلام جو ہے وہ چھن چھن نکل رہا ہے۔ اور خدا کا بندہ دلیری کے ساتھ کھڑا ہو کر یہ فرماتا ہے اے اسرائیل کے سارا گھرانہ سن لے، جان لے، خدا نے، میرے آسمانی خدا نے، وہ خدا جو آپ کا خدا، میرا خدا، ہر قوم کا خدا، جس کی تم بندگی کرتے ہو، جس کی ہم بندگی کرتے ہیں، جس پر تم ایمان رکھتے ہو، جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں،
ایک اور دو یا تین لوگوں سے پورے یہودیہ کے ساتھ مخاطب ہو کر کہا خدا نے اسی یسوع کو جسے تم نے کیا کیا مصلوب کیا، بتا دیا کہ اسی یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا، اگلی بات خداوند بھی کیا اور بتا دیا۔ کیا مبارک ہے کہ خدا نے جسے تم نے مصلوب کیا اسے اذیت دی، اسے تکلیف دی، اسے مارا کوٹا کوڑے لگائے صلیب پر چڑھا دیا۔ میرے خدا نے، آپ کے خدا نے اسے خدا بھی کیا اور مسیح۔ اس لیے میری عزیز بہنوں بھائی، آج کا دن، آج کا وقت، آج کی گھڑی آپ کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ جس یسوع پر ایمان رکھتے ہیں جو میرے اور آپ کے لیے مصلوب ہوا ہے، اس نے اس برکت کو، اس قوت کو نازل کیا ہے، آپ کے انگاروں کی مانت، آپ کی برکت کی مانت، تاکہ ہم یہ ہو جائیں، ہم قوت کا لباس پہن لیں، سنہری لباس پہن لیں، پاک لباس پہن جائیں، دلہن بن جائیں اور یسوع پر ایمان لے آئیں جو میرے لیے مصلوب ہوا، جسے خدا نے مسیح بھی کیا اور خدا بھی کیا۔ اس کے بارے میں زبور نویس فرماتا ہے مبارک ہے وہ قوم جس کا خدا خدا۔ اس لیے میرے بہنوں بھائیوں، ماس خادم کی آواز کے ساتھ اپنے دل دماغ کو لگائیے اور اس کلام کی برکت کا تجربہ۔ یہ مایوسیاں جو رہتی ہیں ہماری زندگی میں، یہ ہم خود سے مایوس ہو، ہم ہاتھ رکھتے ہوئے بھی ہمارے ہاتھ نہیں بچتے، ہم آنکھیں رکھتے ہوئے بھی اندھے نظر آتے، ہم ٹانگیں رکھتے ہوئے بھی لنگڑے نظر آتے۔ واہ، یہ کمزوری ہے، یہ ہماری زندگی کا ڈپریشن ہے۔ آئیے نکلیں اور خدا کا ذکر کریں۔ آمین۔ کیا واقعی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا کلام سب کو برکت ملی ہے؟ کیا روح القدس پر ایمان رکھتے ہیں؟ کیا اس کی قوت پر ایمان رکھتے ہیں؟ تو سب بول جا کرو، میرے میں آواز ہے، پیچھے آواز آ رہی؟ تو آئیے آج خدا ان کی شکر گزاری کی، خدا کو یاد کریں۔ یہ اپنے قدموں پر کھڑے ہوں، خدا کے لوگ دعا کر رہے تھے تو خدا نے اس برکت کو نازل فرمایا اور وہ خدا کے حضور گواہی بن کے کلام کرنے میں ان کو صداقت مل گئی، حقیقت مل گئی۔ یہ بند کر